बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाहीन अख्तर पठानी के चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। हज़रत अली का बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारा कौल है कि भाई एक सोने की मानद है और दोस्त एक हीरे की मानद है। तो एक शख्स ने पूछा कि आपने दोस्त को ज़्यादा कीमती चीज़ से तशबीह दी है और भाई को कम चीज़ से तशबीह दी है, क्योंकि हीरा महंगा होता है और सोना थोड़ा उसकी निस्बत सस्ता होता है। तो हज़रत अली ने बहुत खूबसूरत बात कही कि सोने में अगर दरार आ जाए या कहीं से वो टूट जाए तो उसको पिघला के दोबारा से बिल्कुल वैसा ही बनाया जा सकता है, लेकिन अगर हीरे में दरार आ जाए तो उसको दोबारा फिर नहीं जोड़ा जा सकता, दोबारा फिर वैसा नहीं बना सकता। आज की जो मेरी खूबसूरत सी बात है वो इसी के ऊपर है, दोस्त की कि दोस्ती क्या होती है और एक मतलबी दोस्त जो होता है वो क्या होता है। आज की बात का आगाज़ करने से पहले मैं ये चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और मेरी बातें आपको अच्छी लगती हैं, मेरी स्टोरी आपकी समझ में आती हैं, कोई भी मेरी बात अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और साथ साथ अपनी राय का इजहार भी यहाँ पे ज़रूर कर दिया करें। आज की बात का आगाज़ करती हूँ कि मतलबी दोस्त कैसे होते हैं। एक दोस्त था, उसने अपने दोस्त को इनवाइट किया, दावत दी, और ये एक रावलपिंडी के दोस्त का एक वाक़या था जिसने अपने एक दोस्त को इनवाइट किया। समझ लें कि उसने अपने एक कराची से अपने एक दोस्त को बुलाया कि आप आओ हमारे पास और कुछ दिन के लिए रहो, यहाँ पे घूमो फिरो और सैरो तफरी करके फिर तुम वापस चले जाना, अपनी छुट्टियाँ हमारे साथ गुजारो। दोस्त ने ऐसे ही किया, उसने अपना सामान बांधा। उसे 3-4 छुट्टियां जो मिली थी या 4-5 छुट्टियां मिली थी, उसने सोचा कि ठीक है, मैं अपनी दोस्त की दावत को कबूल करता हूं, मैं और उसी के पास जाके रहूंगा और अपनी छुट्टियां गुजारूंगा और अपनी छुट्टियों को एंजॉय करूंगा। चुनाचे वो अपने दोस्त के पास आ गया रावलपिंडी। अब जब वो रावलपिंडी अपने दोस्त के पास पहुंचा, जब उसके घर आया, दरवाजे पे दस्तक दी तो उसके दोस्त ने जो ही दरवाज़ा खोला तो वो बहुत परेशान और चुप चुप सा था। उसने अपने दोस्त को बिल्कुल पहले की तरह गले नहीं लगाया था, वेलकम नहीं किया था। वो भी थोड़ा देख के ये था कि मेरे दोस्त को आज इतनी परेशानी क्यों है। उसने दोस्त से पूछा क्या बात है। उसने कहा कुछ नहीं, आप आए। उसको ले गया, मेहमान खाने में बिठाया और चाय उसको पेश कर दी। अब चुनाचे वो जो मेहमान था, जो दोस्त था, वो देख रहा था कि मेरा दोस्त बहुत ही खामोश है, ना मुझसे हाल चाल पूछ रहा है, ना मुझसे उसने ये पूछा कि तुम्हारा सफ़र कैसा रहा, कोई बात भी नहीं कर रहा, खामोश बैठा है। तो फिर उसने कहा, हाँ, एकदम से जब उसने उससे पूछा कि आप यहाँ पे रहने के लिए आए हैं या आपने कब जाना है, तो वो उसका दोस्त चौंक गया कि ये क्या हो गया, मेरे दोस्त ने तो मुझे खुद इनवाइट किया था कि तुम मेरे पास आना। तो उसने कहा कि हाँ, मैं सोच तो रहा हूँ, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं कल वापस चला जाऊँ। अब उसके माइंड में था कि मेरे दोस्त ने मुझे घर आके बुलाया और अभी ये कह रहा है कि आप कहाँ रुकोगे, आप कितने दिन रुकोगे। तो उसके माइंड में, दिमाग में ये ख्याल आया, तो उसने ऐसे कह दिया कि मैं कल चला जाऊँगा। तो फिर उसने, जो वो दोस्त था जिसके घर वो आया था, उसने पूछा कि फिर अच्छा ठीक है, तो फिर आज रात आप किसी होटल में रुकेंगे या अपने किसी रिश्तेदार के पास रुकेंगे, तो आपने क्या सोचा है। वो उसका दोस्त एक मर्तबा फिर चौंक गया कि ये मेरा दोस्त मुझे अपने पास रखने को तैयार नहीं है, हालांकि इसने मुझे खुद कॉल करके अपने पास बुलाया था। वो गुस्से में आग बगोला हुआ और उसने वहाँ चाय का कप रख दिया और रख के अपना बैग पकड़ा और उठ खड़ा हुआ और उसे कहने लगा कि ठीक है मेरे दोस्त, मैं अब चलता हूँ, मेरे पास इतना ही टाइम था, इतना ही वक्त था तुम्हारे लिए। तो वो यह कहकर उठ पड़ा और वो जो दोस्त बैठा हुआ था जिसका घर था, वो उसको गेट तक नहीं छोड़ा, मतलब गेट तक उसको ये नहीं कहा कि मेरे दोस्त अल्लाह हाफिज। खैर, उसे बहुत गुस्सा आया, वो वहाँ से चला गया। जब वो वहाँ अपने घर आया
تو اس نے وہاں آ کے پھر وہ اس شخص کی بہت زیادہ برائیاں کی، مطلب باتیں کی کہ اس نے مجھے بلایا تھا، میں اس کے پاس گیا، آگے سے اس نے مجھے ایسے ریسیو کیا، مجھ سے حال چال تک نہ پوچھا، تو اس کی غیبت جو ہے نا وہ کرتا رہا۔ ایسے ہی کرتے کرتے بہت سارا عرصہ گزر گیا، کیونکہ ان میں دونوں میں کوئی بات چیت نہیں ہوئی، کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوا، کوئی کال نہیں ہوئی، رابطہ بالکل بند ہو گیا۔ کچھ عرصہ گزرا اور عرصہ گزرنے کے بعد وہ جو راول پنڈی والا دوست تھا وہ اس کراچی والے دوست کے پاس گیا۔ جب اس کے پاس گیا تو وہ جو کراچی والا دوست تھا نا وہ اس کو بڑی ہی غصے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا کہ یہ جو ہے یہ بڑا مطلبی دوست ہے، اس کو اپنا مطلب ہوتا ہے تو یہ مجھ سے بات کر لیتا ہے، آج اس کو مجھ سے مطلب تھا، شاید یہ اس لیے میرے پاس آیا ہے۔ تو وہ جب یہ بات کر رہا تھا تو وہ جو راول پنڈی والا دوست ہے وہ کہتا ہے کہ میرے دوست آج میری ایک بات سن لو، کہ تمہارے دل میں مجھے لے کر جو وسوسے ہیں وہ آج میں دور کرنے آیا ہوں، اور وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس دن آپ کا ویلکم ہم نے کیوں نہیں کیا، اور آپ کو جانے کا کیوں کہا، اور آپ ہمارے گھر سے کیوں چلے گئے۔ تو وہ چپ ہو گیا۔ آگے سے وہ کہنے لگا کہ اس دن یہ ہوا تھا کہ میں چھوٹی ہی عمر میں میری والدین نے، کیونکہ میں اکلوتا تھا تو میرے والدین نے میری شادی کر دی، پھر 24-25 سال کی عمر تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے 4 بیٹیوں سے نوازا۔ میرے ماں کو بہت خواہش تھی کہ میرے بیٹے کے ہاں بیٹا ہو۔ پھر 24-25 سال کی عمر میں اللہ پاک نے مجھے بیٹے جیسی نعمت سے نوازا، اور وہ 1 سال کا ہو گیا۔ ایک دم سے میرے بیٹے کو کوئی بیماری لاحق ہوئی اور ہمیں نے بچانے کی بہت کوشش کی، ہم بہت اس کو ڈاکٹروں کے پاس بھی لے کے گئے، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آئی، اور وہ میرا بچہ اس دنیا فانی سے چلا گیا۔ بالکل ٹھیک اسی وقت جس وقت آپ میرے گھر آئے تھے، اسی ہی لمحے جب آپ گاڑی سے اتر رہے تھے تو اس وقت میرے بچے کی آخری سانس ختم ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے گھر والوں کو کہا کہ آپ ایک کمرے میں بند ہو جاؤ اور اونچی آواز میں بالکل نہیں رونا، تاکہ آپ کی آواز باہر نہ آئے، کیونکہ میرا دوست اتنی دور سے آ رہا ہے اور وہ میرے پاس چھٹیاں انجوائے کرنے کے لیے آ رہا تھا، تو لہٰذا اس کی چھٹیاں خراب نہ ہوں، تو اس کو یہاں سے خیر خیریت سے واپس میں نے بھیجنا ہے، تاکہ اس کا ٹائم برباد نہ ہو میری وجہ سے۔ اب یہ بہت گہری بات تھی۔ پھر کیا ہوا کہ اس ٹائم جب آپ ہمارے پاس آئے اور بیٹھے، میں چپ اس لیے تھا کہ مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں آپ سے بات کیا کروں، میرے منہ سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے، میں نے اپنے آنسوں کو بہت مشکل سے روک کے رکھا تھا۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ جو چائے آپ کو پلائی گئی وہ کس حال سے ہمارے گھر والوں نے چائے بنائی وہ ہم جانتے ہیں اور ہمارا اللہ جانتا ہے۔ پھر میں نے آپ کو جانے تک گیٹ تک اس لیے نہیں چھوڑا، اللہ حافظ نہیں کہا، کیونکہ میری ٹانگوں میں اور میرے جسم میں ہمت نہیں تھی کہ میں اٹھ کے آپ کو گیٹ تک اللہ حافظ کرتا۔ جب آپ چلے گئے اس کے بعد ہمارے گھر میں چیخو پکار کی آواز شروع ہو گئی۔ پھر میری امی جان جو ہے اسی غم کو لے کر اس دنیا فانی سے چلی گئی، میرے ابو بھی اس دنیا فانی سے چلے گئے۔ آج میں اپنے بچوں کے ساتھ اپنے گھر میں ہوں، لیکن آج بھی وہ لمحہ، وہ یادیں، وہ جتنی تکلیفیں ہیں وہ میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہوتی۔ اور آپ کی بات میں نے سنی کہ لوگوں کے منہ سے کہ آپ نے لوگوں کے سامنے مجھے بہت برا بھلا کہا، لیکن میں وہ شخص ہوں جس نے یہ سوچا کہ میرے دوست کی چھٹیاں خراب نہ ہوں، تو میں نے اتنا بڑا پتھر کہ میرا اکلوتا بیٹا جس کو میں بہت پیار کرتا تھا وہ اس دنیا فانی سے چلا گیا، اور میں خاموش تھا صرف اس وجہ سے کہ میرے دوست کی چھٹیاں خراب نہ ہوں۔ تو یہ ایک ہوتا ہے سچا دوست، جو ایک دوست کی فیلنگ کو، ایک دوست کے جذبات کو سمجھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سب کو ایسے ہی سچے دوست دے، اور جو نیک ہوں، جو بغیر مطلب کے آپ سے دوستی رکھتے ہوں اور آپ کے دکھ درد میں شامل ہوں، شرکت کریں اور آپ کا دکھ بانٹیں۔
ایسے دوست اللہ تبارک و تعالی سب کو عطا کرے۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ بات آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا، اور میرے ساتھ درود شریف پڑھیے۔ پھر انشاءاللہ تعالی اختتام چاہوں گی، اور پھر انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل